कौन जानता था कि 27 अक्टूबर 1947 को हिंदुस्तान के सूबा उत्तर प्रदेश के ज़िला सहारनपुर के मशहूर कस्बा देवबंद में पैदा होने वाले इस परजन ने आलमी इस्लाम के उफ़क़ पर किस चमक दमक के साथ तुलू होकर चमकना है कि इनके मुकाबले में बाकी सब की चमक दमक मांद पड़ जाएगी। पाकिस्तान बनने से 4 साल पहले दारुल उलूम देवबंद के शेखुल हदीस और बानियानी पाकिस्तान और बाद अज़ा मुफ्ती आज़मी पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद शफी उस्मानी साहब रहमतुल्लाहि अलैहि के घर में उनके सबसे छोटे बेटे मोहम्मद तकी उस्मानी के शक्ल में एक ऐसा गजहरी नायाब पैदा हुआ जिसकी चमक से आज पूरी दुनिया की इल्मी महफिल पुरनौक है। अगरचे मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब अपने वालिद के सबसे छोटे बेटे हैं, लेकिन अपने खिदमात में वो अपने बड़े भाई मुफ्ती आज़मी पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी साहब रहमतुल्लाहि अलैहि से भी बहुत आगे हैं। और अगर हकीकती हाल को मद्देनज़र रखा जाए तो इस वक्त अहले हक में उनकी टक्कर की कोई दूसरी इल्मी शख्सियत पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में देखने को नहीं मिलती। साहब बरियाज़म में फैली हुई उम्मती मुस्लिमा में ये एक वाहिद शख्सियत है जिनकी बात पर अरब और अजम और दुनिया जहां में फैली उम्मत सरी तस्लीम खम करती है और हर मुश्किल की घड़ी में उम्मत के तबकात की पहली और आखिरी नज़र इन्हीं की तरफ जाती है। अफ्रीका में कादियानियों के गैर मुस्लिम होने से मुतालिक केस चल रहा था और अदालत में दलाइल देने थे, तो अफ्रीका के मुसलमानों की पूरी दुनिया में इस मकसद के लिए जिस हस्ती की तरफ नजर गई वो मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब थे, जो अफ्रीकियों की दावत पर अफ्रीका गए और कोर्ट में अपने दलाइल से कादियानियों को काफिर करार दिलवाने में कामयाब रहे। फजी से लेकर मगरिब के आखिरी किनारे तक और नार्वे से लेकर जुनूब के आखिरी किनारे तक फैली हुई पूरी उम्मत जिसको अपना मुत्तफ़िक़ा मुफ्ती आज़म मानती है और जिसके फतावा को हरफ आखिर का दर्जा देती है, वो है मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी दामत बरकातुहुमुल आलिया, जिससे अगर उम्मती मुस्लिमा में कोई नावाकिफ़ है तो वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी कौम है जो चराग तले अंधेरे वाले मुहावरे का अमली नमूना बनी हुई है और पाकिस्तान की अक्सर आबादी मुफ्ती साहब से या तो सर से वाकिफ ही नहीं या फिर सिर्फ नाम की हद तक शनासा है। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब वो हस्ती है जिसे सऊदी अरब अरसे दराज से नेशनलिटी देकर मुस्तकिल सऊदी शहरियत और रिहाइश का इसरार कर रहा है, मगर ये दरवेश अपनी मट्टी से मोहब्बत का कर्ज चुकाने के लिए हरमैन का पड़ोस छोड़े हुए है, जैसे अपने मुल्क के हुक्काम ने बड़े मुल्क का सबसे बड़ा अवार्ड न दिया हो। मगर उर्दन के बादशाह ने उनकी दीनी खिदमात के इतराफ़ में इन्हें अपने मुल्क का सबसे बड़ा अवार्ड दिया है। सिर्फ इस्लामी दुनिया के हुक्मरान नहीं बल्कि बरतानिया इंग्लैंड के साबिक़ा वज़ीर आज़म ड्यूट कैमरून से लेकर शुमाली लातीनी अमरीका के सुदूर तक मुफ्ती तकी साहब से वक़्त लेकर उनसे इस्लाम के निज़ामी मईशत पर आगाही लेते हैं और अपने सूदी निज़ाम के मुकाबले में अपने यहाँ उसे नाफिजुल अमल करवाने के लिए मशवरे लेते हैं, जिन्हें खुताबात के लिए सिर्फ पाकिस्तान या दीगर ममालिक के मदारिस से ही दावत नामे नहीं मिलते बल्कि दुनिया की नामूर और मशहूर ज़माना यूनिवर्सिटियों से लेकर वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम जैसे आलमी फोरम्स पर मईशत के मौजू पर खिताब और आगाही प्रोग्रामों के लिए मेहमानी खुसूसी के तौर पर बुलाया जाता है। 150 से ज़ायद अरबी, उर्दू, फारसी और अंग्रेज़ी ज़बानों पर मबनी किताबों का इल्मी ख़जाना उम्मत को लिख कर हादिया कर चुके हैं और ये कोई 150 किताबचे नहीं बल्कि एक किताब कई जिल्दों पर मुहित है और हर जिल्द में हज़ारों सफ़हात है। पाकिस्तान की आला अदालत सुप्रीम कोर्ट के शरीयत एपलेट बेंच के कम बीच 20 साल चीफ जस्टिस रह चुके हैं और इस दौरान कई तारीखी और यादगार फैसले सादिर फरमा चुके हैं, जिनमें रिबा यानी सूद के खिलाफ तारीखी फैसला हमारे अदालती फैसलों के माथे के झूमर के तौर पर ताक़यामत चमकता दमकता और यादगार रहेगा। सूद से लिथड़ी हुई आलूदा बैंकारी के मुकाबले में दुनिया को सूद से पाक इस्लामी उसूलों पर मबनी बैंकारी का मुकम्मल निज़ाम लिख कर दे चुके हैं। यहाँ पर एक सवाल पैदा हो जाता है, मौजूदा इस्लामी बैंकारी के नाम से मशहूर बैंक इनके बताए हुए निज़ाम पर अमल कर रहे हैं या नहीं? तो इसमें मुफ्ती साहब का कोई दोष नहीं, उन्होंने मुकम्मल निज़ाम मुरतब कर दिया है। अब अहली इक़्तिदार की जिम्मेदारी है कि वो इस्लामी बैंकों को मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के मुरूज करदा उसूलों पर चलाने के लिए कानून साजी करे। अगर कहीं कोई कमी कोताही है तो इसमें मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का कोई कसूर नहीं और ये वाहिद इस्लामी मुसन्निफ है जिन्होंने आसान तर्जुमा कुरान को ज़मीन की बजाय फिजा में लिखकर आलमी इस्लाम में एक नए रिकॉर्ड का इजाफा किया। 3 जिल्दों पर मबनी आज तक लिखे गए तराजिमी कुरानिया में सबसे सलीस बा मुहावरा और शस्ता उर्दू से मुज़य्यन खूबसूरत आसान तर्जुमा कुरान सारे का सारा अपने आलमी असफार के दौरान जहाज की परवाज में लिखा और यूं एक नया रिकॉर्ड भी कायम कर गए। इनसे पहले चंद लोगों ने अंग्रेजी में कुरान का तर्जुमा किया था, मगर वो लोग चूंकि बाकायदा मौलवी और अरबी पर इतनी महारत नहीं रखते थे बल्कि उन्होंने कुरान के उर्दू तराजुम को अंग्रेजी में नकल किया था, इसलिए उन अंग्रेजी तराजुम में वो चाशनी न थी। इसी तरह मुफ्ती तकी उस्मानी साहब वो पहले आलिम दीन है जिन्हें बजाते खुद अरबी
پر مادری زبان جتنا عبور تھا اور انگریزی میں بھی مہارت تامہ حاصل تھی۔ دونوں زبانوں پر مکمل عبور کی وجہ سے ان کا لکھا گیا انگریزی ترجمہ قرآن پاک آج یورپ کے مسلمانوں کی متاع عزیز بنا ہوا ہے، اور بلا شبہ اردو کی طرح انگریزی میں بھی ان کے جیسا ترجمہ قرآن دوسرا نہیں ملتا۔ زندگی کے ایک لمحے کو قیمتی بنانے والے اور اسے ذریعہ آخرت بنانا کوئی مفتی تقی عثمانی صاحب سے سیکھے کہ جہاز کی پرواز کے دوران کے وقت کو بھی ضائع ہونے سے بچایا، اور اردو کا سب سے خوبصورت مستند بمحاورہ آسان ترجمہ قرآن لکھنے جیسے خوبصورت کام میں لگا کر ذخیرہ آخرت بنا لیا۔ سن 2009 میں PIA پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن پر پوری دنیا میں سب سے زیادہ ٹریولنگ کرنے والے مفتی تقی عثمانی صاحب تھے، جس پر PIA نے انہیں بطور اعزاز عمر بھر کے لیے PIA پر سفر کرنے کی صورت میں ان کو ایک تہائی یا آدھے کرائے میں سفر کرنے کی سہولت دے رکھی ہے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب اپنی مادری زبان اردو کے ساتھ دیگر 4 زبانوں عربی، انگریزی، فارسی اور ہسپانی پر بھی مکمل عبور رکھتے ہیں۔ خاص کر عربی اور انگریزی میں بہت ہی زیادہ مہارت رکھتے ہیں، چنانچہ ان کے اردو سے زیادہ عربی اور انگریزی کے بیانات سے انٹرنیٹ بھرا پڑا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب پاکستان کے علاوہ دنیا بھر میں کن کن عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں یا ابھی تک فائز ہے؟ سب سے پہلے مفتی تقی عثمانی صاحب جن عہدوں پر فائز ہے، پہلا عہدہ وہ مفتی تقی عثمانی صاحب چیئرمین شریعت بورڈ آف اسٹیٹ بینک پاکستان ہے۔ دوسرا، نائب محتمم اور شیخ الحدیث جامعہ دارالعلوم کراچی ہے۔ تیسرا، چیئرمین انٹرنیشنل شریعت اسٹینڈرڈ کونسل اکاؤنٹنگ اینڈ ایڈیٹنگ آرگنائزیشن آف اسلامک فائنینس انسٹیٹیوشن بحرین ہے۔ چوتھا، مستقل ممبر اور نائب صدر انٹرنیشنل فقہ الاسلامی اکیڈمی جدہ سعودی عرب۔ پانچواں، آرگن آف آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس۔ چھٹا، ممبر رابطہ العالم الاسلامی فقہ اکیڈمی مکہ سعودی عرب۔ ساتواں، مستقل ممبر اور نائب صدر انٹرنیشنل فقہ الاسلامی اکیڈمی جدہ سعودی عرب۔ آٹھواں، چیئرمین سینٹر آف اسلامک اکنامکس پاکستان۔ نواں، چیئرمین شریعت بورڈ سینٹرل بینک بحرین۔ دسواں، چیئرمین شریعت بورڈ ابوظہبی اسلامک بینک UAI۔ 11واں، چیئرمین شریعت بورڈ میزان بینک لمیٹڈ کراچی پاکستان۔ 12واں، چیئرمین شریعت بورڈ انٹرنیشنل اسلامک ریٹرننگ ایجنسی بحرین۔ 13واں، چیئرمین شریعت بورڈ پاک کویت تکافل کراچی۔ 14، چیئرمین شریعت بورڈ پاک قطر تکافل کراچی۔ 15واں، چیئرمین شریعت بورڈ JS انویسٹمنٹ اسلامک فنڈز کراچی۔ 16، چیئرمین شریعت بورڈ JS اسلامک پینشن سیونگ فنڈ۔ 17، چیئرمین شریعت بورڈ عارف حبیب انویسٹمنٹ پاکستان انٹرنیشنل اسلامک فنڈز کراچی۔ 18واں، چیئرمین آرکیفیٹا انویسٹمنٹ فنڈز بحرین۔ 19واں، ممبر متحدہ شریعہ بورڈ اسلامک ڈیولپمنٹ بینک جدہ سعودی عرب۔ 20واں، ممبر شریعت بورڈ گائیڈنس فائنینشل گروپ USA۔ اور مفتی تقی عثمانی صاحب ماضی میں جن عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں ان میں سے پہلا عہدہ، مفتی تقی عثمانی صاحب چیف جسٹس فیڈرل شریعت کورٹ آف پاکستان 1980 تا مئی 1982 تک اس عہدے پر فائز رہ چکے ہیں۔ دوسرا، 1982 تا مئی 2002 تک چیف جسٹس شریعت ایپلیٹ بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان رہ چکے ہیں۔ تیسرا، 1991 میں مفتی محمد تقی عثمانی صاحب چیئرمین سینٹر آف اسلامک اکنامکس پاکستان تھے۔ چوتھا، مفتی تقی عثمانی صاحب 1985 تا 1988 تک ممبر سینڈکٹڈ یونیورسٹی آف کراچی تھے۔ پانچواں، ممبر بورڈ آف گورنمنٹ انٹرنیشنل اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد 1985 تا 1989 تک وہ فائز رہ چکے ہیں۔ چھٹا، مفتی تقی عثمانی صاحب 1985 تا 1988 تک ممبر انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اکنامکس رہے۔ ساتواں، ممبر کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی۔ آٹھواں، مفتی تقی عثمانی صاحب 2004 تا 2007 تک ممبر بورڈ آف ٹرسٹیز انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد۔ نواں، مفتی تقی عثمانی صاحب ممبر کمیشن آف اسلامائزیشن اکانومی پاکستان آف پاکستان رہ چکے ہیں، جس کو دنیا جہان میں اعزازاً اس قدر بڑے بڑے عہدے دے رکھے ہیں اور اپنے نیشنل لیول کے اداروں کا چیئرمین بنا رکھا ہے، اسے پاکستانی حکومت ایک بلٹ پروف گاڑی دینے کو تیار نہیں، اور وجہ صرف اسلامی دشمنی ہے اور کچھ نہیں۔ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کو صرف مسلم ہی نہیں بلکہ دنیا جہاں کے تعلیم یافتہ اور باشعور لوگ بہت عزت اور قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لیکن نہ تو پاکستانی قوم ان کو صحیح سے جانتی ہے اور اس قدر کی، اور نہ ہی پاکستان
پاکستان کی حکومتوں نے کبھی ان سے ان کی صلاحیتوں کے بقدر کوئی بڑا کام کیا۔ جو شخص امریکہ اور طالبان جیسی دو متحارب طاقتوں کو مذاکرات کی میز پر لا سکتا ہے، اس شخص سے اگر حکومت پاکستان چاہے تو دینی چھوڑ دنیاوی اعتبار سے کتنے فوائد حاصل کر سکتی ہے اور ملک و قوم کی تعمیر و ترقی میں کس قدر گرائے مائع خدمات لے سکتی ہے۔ مگر افسوس ہمارے دولت پرست حکمرانوں پر، جنہوں نے کبھی پاکستان کے گوہری نایاب کو جاننے اور پہچاننے کی کوشش نہیں کی۔ ضیاء الحق مرحوم نے ان کی صلاحیتوں کا معترف ہو کر انہیں سپریم کورٹ کی شریعت اپیلٹ کا چیف جسٹس لگایا تھا، مگر جنرل مشرف نے سود کو حرام قرار دینے کے فیصلے سے پیچھے نہ ہٹنے پر زبردستی قبل از وقت معزول کر دیا۔ مفتی تقی عثمانی صاحب کی تعریف میں دیوان بھی لکھ دیے جائے تو وہ بھی کم ہے۔ بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آج کی دنیا میں اقبال کے شعر کی کوئی زندہ مثال ہے تو وہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے سوا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ یوں لگتا ہے کہ اقبال اپنی قبر سے اٹھ کر دوبارہ سے مفتی تقی عثمانی صاحب کی خدمات کو سراہتے ہوئے پھر سے اپنے شعر کو ترکیبی لفظی دیتے ہوئے مفتی تقی عثمانی صاحب کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہہ رہا ہے: ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ اور تقی جیسا پیدا۔